سچ میں میرے سامنے بھوت آیا نا تو ماں قسم چوڑیاں پہن لوں گا چوڑیاں. ارے رتنا دیکھنا ذرا کون ہے؟ ارے میں آپ سے ملنے آیا تھا, آپ اللہ کو پیارے ہو گئے. کون ہو بھائی؟ باہر کے لوگ ہی ہیں. آپ شراب کب سے پی رہی ہیں؟ اس بیماری کو سیو فوبیا کہتے ہیں, فیئر آف شیڈو, یعنی پرچھائی سے ڈرنا. سب سے بڑا بھوت یہی ہے, وہ پرچھائی. وہ میرے پتا جی ہے, ہم یہاں پہ ان کو امپریس کرنے آئے ہیں, بھوت بکانے نہیں آئے ہیں. ڈراتے کیوں ایسا؟ پریت آتما خطرناک ہے. اچھی لگ رہی ہو نا؟ آئی لو یو. چھوڑ مجھے, ہاتھ کیوں لگاتا ہے؟ شرم نہیں آتی ہر کی کہیں کا. جس سے میرے سامنے بھوت آیا نا تو ماں قسم چوڑیاں پہن لوں گا چوڑیاں. اگر تیرے کو کوئی ایسا ہاتھ لگائے گا تو تو اس کو کیا کرے گی؟ ہاں مارے گی کہ نہیں اس کو؟ میں اسے دوسری کوئی ہوں, کوئی ہوں کوئی انسان. تیرا پتی ہے نا؟ ارے امی ٹیڑھا ہے پر تیرا ہے.